बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मेरे तमाम सुनने और देखने वाले मोमिनीन और मोमिनात को मेरी तरफ से और मेरे चैनल नातिक़ कुरान की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। आज शब यौम अरफा और रोज़े अरफा का ज़िक्र किया जाएगा। इस रोज़ की, इस शब की अहमियत, फ़जीलत, फ़रामीन मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को बयान करने की कोशिश की जाएगी। जितनी हमारे फ़िक़्ह की किताबें हैं, हमारे मकतब की किताबें हैं, बड़ी से बड़ी किताब जिसके अंदर इस शब रोज़ के आमाल को दर्ज किया गया है, तमाम आमाल दर्ज करने के बाद भी मौलिफ़ ने यही कहा कि इसकी जो हसनात व बरक़ात हैं, जो इसके फ़ज़ाइल व इबादात हैं, उस सब का अहाता करना हमारी इन बड़ी बड़ी किताबों के भी बस की बात नहीं। यार ने इतनी अज़मतें, इतनी फ़जीलतें, इतनी रिफ़तें इस शब रोज़ को अता फ़रमाई हैं कि रवायात में मिलता है अगर किसी शख्स से रमज़ान में मुनाजात छूट चुकी हों या सही तरीके से वो मुनाजात और अपनी इबादत अंजाम ना दे सका हो, परवरदिगार से राज़ो नियाज़ और दुआएं ना मांग सका हो, हत्ता कि जिसने शब कदर की भी अहमियत को खो दिया हो और उसकी फ़जीलत और बरकत को ना पा सकता हो, तो मासूम फरमाते हैं कि अरफा की शब और अरफा का दिन ऐसे हैं कि जो शब कदर के बराबर हैं। पूरे रमज़ान की रातों से ज़्यादा अफजल इबादतों वाली रात शब अरफा और रोज़े अरफा की है। शब अरफा और रोज़े अरफा के जहाँ पर बहुत ज़्यादा आमाल तज़किरा किया गया किताबों के अंदर, और तारीख़ इस्लाम में ऐसा कहीं नहीं मिलता कि जहाँ पर मुस्तहब गुस्ल का ज़िक्र किया गया हो और उन मुस्तहब गुस्ल के अंदर कोई मुसलसल 3 दिन ऐसे आए कि 3 दिन का गुस्ल करना ही बहुत ज़्यादा मुस्तहब और फजीलत वाला हो। 8 ज़िलहज, 9 ज़िलहज यौम अरफा और 10 ज़िलहज ईद उल अज़हा, इन तीनों अय्याम के गुस्ल करने का बेहद अजर और सवाब है। यहाँ तक मुज्तहिदीन फरमाते हैं कि जितने मुस्तहब गुस्ल हैं, ईदैन के गुस्ल हों, ईद गदीर का गुस्ल हो, जुम्मे का गुस्ल हो, जितने मुस्तहब गुस्ल शुमार किए जाते हैं, उन तमाम गुस्लों में सबसे ज़्यादा फ़जीलत और अहमियत वाला गुस्ल अरफा के दिन का गुस्ल है। इसी तरीके से बहुत सारे मुस्तहब रोज़ों का ज़िक्र किया गया है इस्लामी तारीख़ों के हवाले से। इसी तरीके से नहीं मिलता पूरे तारीख़ में ऐसा वाक़या कि 3 दिन मुसलसल जिसमें रोज़ों की कोई ना कोई मखसूस बात की गई हो। 8 ज़िलहज का रोज़ा मुस्तहब है, 9 यानी अरफा के दिन का रोज़ा आधा मुस्तहब है, आधा मकरूह है। ये क्यों मकरूह है, क्यों मुस्तहब है? क्योंकि यकम ज़िलहज से लेकर 9 ज़िलहज तक जनाब सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक रोज़ा रखना बेहद अहमियत और अजर का बायस है। मगर 9 ज़िलहज को अगर आमाल अरफा में इंसान को लगे कि रोज़े की वजह से कोई कमी आ सकती है, कोई तंगी आ सकती है, कोई मुसीबत या मसला पेश आ सकता है, तो अरफा का रोज़ा रखना उस बंदे के लिए जिसको रोज़ा परेशान करे आमाल के अंदर, उसको लगे कि रोज़े की वजह से मैं इबादत में वो खलूस और वो तवज्जो नहीं दे सकूँगा, तो ऐसे शख्स के लिए 9 का रोज़ा रखना मकरूह है। 8 का मुस्तहब है, 9 का आधा मकरूह और आधा मुस्तहब है, और 10 ज़िलहज का रोज़ा रखना हराम है। जो अफराद पूरा साल परवरदिगार से दुआएं मांगते हैं, हाजात तलब करते हैं, कोई रिस्क की दुआ करता है, कोई परवरदिगार से मकान की दुआ करता है, कोई परवरदिगार से औलाद की दुआ करता है, परवरदिगार से तमाम मुनाजात और हाजात करने वालों के लिए एक इंतहाई सुनहरा मौका है, एक इंतहाई बेहतरीन अरफा का दिन खुदा की तरफ से नेमत बन के इन ज़िंदगियों में अता हुआ है कि परवरदिगार से पूरा साल मांगते रहना, पूरा साल दुआएं करना, ये बहुत ज़्यादा अजर व सवाब का हामिल है। मगर हमें नहीं पता कि कौन सी घड़ी परवरदिगार की खसूसी रहमत, खसूसी बरकत, खसूसी अनायात, खसूसी फ़ज़ल और खसूसी नज़र परवरदिगार की किसी बंदे मोमिन पर होती है। तो अगर पूरे साल में हमें अंदाज़ा नहीं, तो वो शख्स इस अरफा के दिन को ना भूले, इस अरफा के दिन को ना छोड़े। जितनी मुनाजात हैं, जितनी इबादत हैं, जितने परवरदिगार
پروردگار سے حاجات ہیں اس عرفہ میں طلب کرے۔ پورا سال ہم خدا سے مانگتے ہیں، عرفہ والے دن خدا پکار کے کہتا ہے کہ جو چاہو گے میں تمہیں عطا کروں گا، جو مجھ سے مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ کہ امام علی زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک شخص کو جب مولا نے دیکھا کہ عرفہ والے دن بھی وہ بھیک مانگ رہا تھا، بھکاری تھا، تو مولا نے فرمایا کہ حیف ہو تجھ پر کہ تو عرفہ والے دن پر ان لوگوں سے مانگ رہا ہے، کیا تجھے پتہ نہیں کہ عرفہ کے دن کی اہمیت کیا ہے؟ کہ خدا ان بچوں پر بھی فضل کر رہا ہے، ان بچوں پر بھی کرم کر رہا ہے جو ابھی اپنے ماں کے شکم میں ہیں۔ جتنی میں نے تمہیداً گفتگو کی، میری سابقہ تمام باتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ شب عرفہ، روز عرفہ کے 3 اعمال بہت مخصوص ہیں: غسل کرنا، روزہ رکھنا، اور نمبر 3 خدا سے مناجات اور اپنی حاجات کا طلب کرنا، عبادت و دعا میں اس شب و روز کا بسر کرنا۔ شب عرفہ اور روز عرفہ کے مختصر اعمال کا یہاں پہ میں تذکرہ کروں گا۔ معصومین کی روایات میں ملتا ہے کہ جو شخص شب عرفہ یعنی 8 ذی الحج اور 9 ذی الحج کی درمیانی شب کو مناجات اور عبادات میں پروردگار کے ساتھ راز و نیاز میں بسر کرتا ہے، وہ ایسا ہی ہے جیسے اس نے 170 سال مسلسل عبادت پروردگار میں بسر کیے ہوں۔ اور اس شب کے مختلف اعمال میں جو سب سے اہمیت والی عمل ہے وہ یہ کہ دعائے شب عرفہ کا ذکر کیا جائے، دعائے شب عرفہ کی تلاوت کی جائے جو مفاتل جنان میں مل جاتی ہے۔ عرفہ یعنی 9 ذی الحج کا دن، یہ دن کسی عید کے روز سے کم نہیں، مگر اس کو عید کے نام سے موسوم نہیں کیا گیا۔ اس روز پروردگار نے بندگان خدا کو اپنی عبادت اور بندگی کی طرف بلایا۔ اسی روز پروردگار نے اپنے جود و سخا کا دسترخوان بچھایا۔ اس روز پروردگار نے شیطان کو مردود کیا اور وہ ذلیل و خوار ہوا۔ عرفہ یعنی 9 ذی الحج کے دن بہت سے اعمال کتابوں میں ذکر کیے گئے ہیں۔ معصومین علیہ السلام کی روایت کے مطابق اور بہت زیادہ متواتر سے معتبر حدیثوں میں یہ ملتا ہے کہ اس روز زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام کا پڑھنے کا بہت زیادہ اجر و ثواب ہے، یہاں تک کہ معصوم فرماتے ہیں جو اس روز زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام پڑھتا ہے پروردگار اس کو 1000 حج، 1000 عمرہ، 1000 جہاد بلکہ اس سے بھی زیادہ ثواب عطا کرتا ہے۔ اور جو شخص عرفہ والے دن حضرت امام حسین علیہ السلام کے روزے پر موجود ہو تو وہ بالکل ایسا ہے جیسے عرفہ کے میدان میں موجود ہے۔ اور یہ تمام اجر و ثواب اس شخص کے لیے ہے کہ جو شخص اپنا واجب حج چھوڑ کر نہ گیا ہو، یعنی جس نے اپنا واجب ادا کر لیا ہے، اس کے لیے معتبر، اس کے لیے بہترین وقت یہ ہے کہ عرفہ والا دن حضرت امام حسین علیہ السلام کے روزے پہ گزارے۔ 9 ذی الحج نماز عصر کے بعد دعائے عرفہ سے پہلے 2 رکعت نماز روایات میں ملتی ہے کہ 2 رکعت نماز زیر آسمان ادا کی جائے، اس میں اپنے گناہوں کا اقرار اور اعتراف کیا جائے تاکہ اس بندے کو کہ جو یہ نماز ادا کر رہا ہے اس کو عرفات کے میدان میں ہونے کا، حاضری کا ثواب مل سکے۔ اور اس کے بعد ائمہ اطہار علیہم السلام کے فرامین کے مطابق دعائے عرفہ کا ذکر کیا جائے۔ اور ایک اور روایت میں ملتا ہے کہ ظہر اور عصر کی نماز 9 ذی الحج کو انتہائی خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے کے بعد 2 رکعت نماز کہ پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ توحید کی تلاوت کی جائے، دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ کافرون کی تلاوت کی جائے۔ اس کے علاوہ جو ایک اور نماز جو 4 رکعت ہے، ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 50 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کی جائے۔ اس طریقے سے اعمال یوم عرفہ جس میں غسل آتا ہے، جس میں زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام کا بہت زیادہ ثواب ہے، اگر اعمال کی انجام دہی میں تکلیف کا باعث نہ بنے تو اس روز کے روزے کا بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ اور اس کے علاوہ جہاں تک ممکن ہو سکے اس پورے یوم کو مناجات کرتے ہوئے، دعائیں مانگتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہوئے اس دن کو گزارا جائے۔ طور پہ ایک خاص تحفہ اپنی مومنہ بہنوں کے لیے، اپنی مومنہ بیٹیوں کے لیے کہ جو اپنی بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، بہت مجرب عمل، بہت تاکید والا عمل، معصومین علیہ السلام سے روایت ہوا وہ عمل کہ اس روز یوم عرفہ جو 3 مرتبہ سورہ طارق کی تلاوت کرے، پارہ نمبر 30 سورہ طارق
جو 3 مرتبہ تلاوت کر کے بیٹیوں کے رشتوں کے لیے دعا کرے انتہائی مجرب اور آزمودہ ہے کہ پروردگار ان کی بیٹیوں کے لیے بہترین اسباب مہیا فرماتا ہے۔ پروردگار سے دعا ہے کہ پروردگار ہم کو یوم عرفہ اور شب و روز اس طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے جس طریقے سے محمد اور آل محمد علیہ السلام کے فرامین ہیں۔ پروردگار سے دعا ہے کہ اس شب و روز میں پروردگار تمام انسانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے، اس شب و روز میں پروردگار ہم سب کے مرحومین کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ میری دعا ہے کہ میں نے روایات میں پڑھا ہے کہ جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کسی نے اپنے اولاد نہ ہونے کا ذکر کیا، اپنے مکان نہ ہونے کا ذکر کیا، اپنے باغ کے جل جانے کی شکایت کی، اپنے گاؤں میں آنے والے پانی کی نہر کے خشک ہونے کی شکایت کی۔ الغرض کے لوگ اپنی مصیبتیں اور مصائب بتاتے رہے۔ مولا نے ہر ایک کو یہی فرمایا کہ آپ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ کی تلاوت کرو۔ میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی مصروف ہے، اگر کوئی بیمار ہے، اگر کوئی مجبور ہے اور وہ کسی قسم کا عمل بجا نہیں لا سکتا، اس کو نہیں پتا کہ میرے پروردگار سے کس طریقے سے کن الفاظ میں دعا طلب کروں، اپنے گناہوں کی معافی طلب کروں، اپنی حاجات طلب کروں، کچھ نہیں کر سکتا، تو اس پورے دن کو استغفار کرتے ہوئے گزارے۔ پروردگار ہم کو صحیح معنوں میں عبادت پروردگار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پروردگار ہم سب کو لذت عبادت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔